بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ جس چیز کا ڈر تھا وہی ہوا، اور جو ابھی دبئی نے یو اے ای میں جو خلیج ٹائم ہے اس میں آ چکا ہے کہ جو کرونا جو ایک نیا آیا ہوا ہے، جو افریقہ کا بڑا خطرناک تھا، بہت زیادہ غلط ہو گیا، فلائٹیں بند ہوتی ہیں، کیا ہوتا ہے، کیونکہ دبئی میں بھی وہی کرونا ایک کیس یو اے ای میں نکلا ہے، اور ایک عورت ہے جو افریقن ہے جس کا ٹیسٹ کیا گیا تو اس میں وہی کرونا تھا جو اس وقت افریقہ میں بڑا ہی خطرناک کہتے ہیں، 8 سیکنڈ میں دوسرے کے اندر ٹرانسفر ہو جاتا ہے، دو تین دن میں ڈیتھ ہو جاتی ہے، اللہ تعالیٰ اپنے زمان میں رکھیں۔ اس کا خطرہ تھا، وہ اب ایشیا میں پہنچ چکا ہے، اور پہلا کیس جو ہے وہ دبئی میں نکلا ہے، سعودی عرب کا بھی سننے میں آ رہا تھا لیکن دبئی میں تو کنفرم ہو گیا، اور بس اللہ تعالیٰ خیر کرے۔ دیکھیں فلائٹیں بند ہوتی ہیں کیا ہوتے ہیں، یا اسی کو کنٹرول کر لیتے ہیں، جیسی کوئی اپڈیٹس آئیں گی وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، لیکن آپ کو یہ بتاتا چلوں یہ کیس آ گیا، اب تھوڑی سی آپ نے احتیاط کرنی ہے ٹریولنگ کے لیے۔ باقی اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔